बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब, कल मरियम नवाज बरी हो गई और बरी होने के बाद मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे लोग मायूस भी हैं, लोग इस चीज़ के ऊपर गुस्से भी हैं। ठीक है, उनकी मायूसी ठीक है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के अंदर अशराफिया, उसका ताल्लुक किसी भी पार्टी से हो, किसी भी ख़ानदान से हो, उनको ही रिलीफ क्यों मिलता है। लोग कहते हैं कि अगर आपने यही कुछ करना है तो फिर जेलें आपने क्यों लोगों को बंद किया हुआ है। मैं आपको एक बात ज़रूर बता देना चाहता हूँ कि बहुत ज़्यादा फैसले होते हैं, वो अदालतों के फैसले होते हैं और बाद में तारीख कुछ और बताती है। मैं एक मिसाल देना चाहता हूं आपको, जिससे आपको ये मायूसी वाली जो कैफियत है उससे आप बच सकते हैं। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान के अंदर एक फ़ैसला हुआ था और वो फ़ैसला पाकिस्तान के उस वक्त के वज़ीर आज़म, जैसे इमरान खान के हवाले से फ़ैसले आते हैं, इसी तरह से जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बारे में भी इन्हीं अदालतों ने फ़ैसला दिया था। हमें इन अदालतों ने बताया था कि वो फ़ैसला ऐन कानून और आइन के मुताबिक है और उसकी बुनियाद के ऊपर उस वक्त के पॉपुलर लीडर, उस वक्त के मकबूल आदमी, जिसकी तारीफ खुद इमरान खान करते हैं, बहादुर आदमी, और उसका भी बैकग्राउंड यही था कि उसने उन ताकतवरों को जिन्होंने इमरान खान की हुकूमत गिराई उनको ललकारा, तो एट दी एंड उस शख्स को लटका दिया गया। और लटकाने के हवाले से जो फैसला था वो अदालत का था। अगर आप उस वक्त उस अदालती फैसले को चैलेंज करते या उसके ऊपर करते तो शायद आपके ऊपर तौहीन अदालत लग जाती। लेकिन तारीख में हुआ क्या? तारीख में यह हुआ कि बाद में उसी अदालती तारीखी आइनी कानूनी फैसले का हवाला देते हुए आज कानूनदान शर्म महसूस करते हैं और जिन जजेस ने उस वक्त ये फैसला सुनाया था, आज उनके जाननशीनों के सामने, यानी जो मौजूदा जजेस हैं वो उन जजेस के जाननशीन ही हुए, उनकी जगह पे जो बैठे हुए, उनके सामने अगर उस केस का फैसला देके कोई रिलीफ लेने की कोशिश करे तो शायद जजेस गुस्सा कर जाते हैं। तो इसका मतलब यह है कि अदालतों ने फैसले दिए और वो अदालत का फैसला था, लेकिन तारीख ने उसको रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। इस किस्म के बहुत ज़्यादा फैसले होते हैं और हालिया फैसले भी हो रहे हैं। उसमें मखसूस ख़ानदान, जिसके अंदर जारी बात है इस मुल्क के जो आला तरीन इदारे हैं, जिसमें आप जानते हैं कि मैंने आपको बताया था कि JIT के अंदर ISI, MI, FIA, ये सारे इदारे, IB उसके अंदर मौजूद थे। उसके बावजूद वो कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर ये आम तौर पे कहा जाता है कि कानून मकड़ी का वो जाला है जिसके अंदर गरीब आदमी तो फंस जाता है, लेकिन इस मुल्क की अशराफिया उस जाले को फाड़ के निकल जाती है, जिसकी अमली सूरत हमें नज़र आ रही है। कुछ चीज़ें हैं, जारी बातें होती हुई नज़र आ रही हैं। एक बात ज़रूर है कि लोग उसके ऊपर रद्दमल देख रहे हैं। मैं एक रात को डॉक्टर असरान खालिद साहब ने एक बड़ा अच्छा ट्वीट किया। वो कहते हैं कम अज़ कम ये फैसला ही दे देते कि लंदन फ्लैट्स शरीफ फैमिली के नहीं है, इसलिए उन्हें बरी किया जाता है और फ्लैट्स बेचकर रकम सैलाब जदगान में तकसीम कर दी जाती। ऐसे लग रहा है चोर को कहा गया हो कि चोरी का माल भी रखो और सजा भी नहीं है और अगली चोरी का परमिट भी आपके पास है। तो इसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। डॉक्टर असलान सही बात कर रहे हैं कि या तो आप कह देते ये फ्लैट्स उनके नहीं है, फ्लैट्स भी उनके हैं, सब कुछ उनका है, तो वो जो चाहें वो करें, आप पाकिस्तानी जो है इसका फैसला। अब तो हत्ता कि रात को ख्वाजा आसिफ फरमा रहे थे कि नवाज शरीफ को इंसाफ मिल जाएगा, चंद हफ्तों की बात है। मैंने कहा ये उनका इस निज़ाम के ऊपर और हम सब के ऊपर एहसान है कि वो इस निज़ाम को एक साथ ही नंगा नहीं कर रहे, एक्सपोज नहीं कर रहे, लेकिन धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता कर रहे हैं। पहले इसहाक डार को लाया, फिर मरियम नवाज का बरियत हो गई, अब पासपोर्ट मिल जाएगा, उसके बाद नवाज शरीफ वापस आ जाएंगे तो चीज़ें हो जाएंगी। लेकिन एक बात ज़रूर है कि इस पूरे निज़ाम के अंदर हर शख्स इस चीज़ को सपोर्ट कर रहा है। एक शख्स ये ज़रूर कह रहा है कि इस मुल्क के मुहाफिज नहीं रोक सकते, ना रोकें, इस मुल्क के इदारे नहीं रोक सकते, ना रोकें, लेकिन कम अज़ कम मैं खड़ा हूँगा। उस शख्स का नाम इमरान खान है, जिसका मतलब यह है कि हमें तारीफ़ करनी चाहिए। कम अज़ कम बुराई को बुराई तो वो शख्स कह रहा है, उसके खिलाफ जदोजहद तो कर रहा है, हिम्मत तो नहीं हार रहा, घबरा तो नहीं रहा, थक तो नहीं गया, हथियार तो नहीं डाल दिए। अगर वो हिम्मत नहीं हार रहा, अगर वो हथियार नहीं डाल रहा, तो बतौर पाकिस्तानी आपको भी हथियार डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। वैसे भी कहा जाता है कि ईमान के 3 दर्जे हैं। आप बुराई को देखो तो बज़ोरे ताकत उसको रोको। अगर आप बज़ोरे ताकत नहीं रोक सकते तो कम से कम ज़बान से उसको रोकें, यानी बोल के उसके बारे में कहें। अगर आप इस दर्जे के ऊपर भी फायज नहीं है, ईमान के उस दर्जे के ऊपर हैं, तो कम से कम दिल में कहें। तो कम से कम इस माशरे के अंदर जो बुराई को बुराई कह रहा है,
جو کہتا ہے کہ اس ملک کے اندر کرپشن ہو رہی ہے, جو کہتا ہے کہ آخر اس ملک کو پھر کس نے اس نہج تک پہنچا دیا ہے کہ آئی ایم ایف میں ہم پھنسے ہوئے ہیں, گورننس ہمارے پاس نہیں ہے, یہ کیسے سارے اثاثے ان کے بن گئے ہیں, کیسے کاروبار ان سب کے بن گئے اشرافیہ کے, یہ کیسے سب ہو گئے, کم از کم کوئی سوال کرے. اب وہی خان جو ہے اس نے ایک چیز تو ضرور کی ہے, کم از کم 50 سے زائد خان صاحب جلسے کر چکے ہیں, اور سب کی نظریں یہ تھی کہ خان صاحب اتنی جلدی چیزیں ہو رہی ہیں جیسے نواز شریف کی واپسی اب کوئی زیادہ دور نہیں ہے, تو آپ کیا کر رہے ہیں. تو وہ انتظار کی گھڑیاں ختم ہو گئی. عمران خان کا ٹرمپ کارڈ یا جو ترپ کا پتہ ہے وہ چل گیا, اور خان صاحب نے اب فیصلہ کر لیا اب آریہ پار, کیونکہ خان صاحب کہہ چکے ہیں کہ اب اس کے بعد نہ کوئی لانگ مارچ ہوگا, نہ اس کے بعد کوئی احتجاج ہوگا, یہ فائنل کال ہے, اور اس فائنل کال کے بعد آریہ پار ہوگی. اچھا, اس فائنل کال کے کچھ اثرات بھی نظر آ رہے ہیں, اچانک کچھ ملاقاتیں, کچھ اور چیزیں طے ہونا شروع ہو گئی ہیں. اب خان صاحب کہاں کرنے جا رہے ہیں, کیونکہ کہا گیا تھا, جس طرح فواد چودھری خان صاحب کہہ رہے تھے کہ اس بار تو رانا ثناء اللہ کو سمجھ نہیں آئے گی اس کے ساتھ ہوا کیا ہے, کیونکہ صرف اسلام آباد جانے کا, اسلام آباد کرنے کا پلان نہیں ہے. پھر وہ گنڈا پور فرما رہے تھے کہ ہم تو اس بار ان سب کا گھیراؤ کریں گے. اسد کیسر صاحب عمران خان کے بڑے لائل کھلاڑی ہیں, آپ جانتے ہیں جب تحریک عدم اعتماد کے اوپر ووٹنگ ہونی تھی تو انہوں نے اس کے اوپر کہا تھا کہ میں اپنے لیڈر کے خلاف ووٹنگ نہیں کروا سکتا, انہوں نے استعفیٰ دیا, جس کے بعد ایاز صادق آئے اور وہ انہوں نے عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے اوپر ووٹنگ کرائی اور شہباز شریف کا الیکشن کروایا. انہوں نے رات کو یہ بتا دیا ہے کہ اب ہم نے فیصلہ کر لیا, ہماری میٹنگز ہوئی ہیں, اور اس ہفتے کے اندر ہی اگلے 7 سے 8 دنوں کے اندر پاکستان تحریک انصاف کال دینے جا رہی ہے. میں ذرا آپ کو ان کی زبانی سنا دیتا ہوں, اس کے بعد پھر ہم آگے بات کرتے ہیں انہوں نے کیا اعلان کیا. ذرا سنیے اسد کیسر صاحب کو. صاحب کب کال دیں گے؟ میں ایک بات کلیئر کروں کہ ہمارے ڈسکشن کل بھی ہماری میٹنگ ہوئی تھی اور آج بھی ہماری میٹنگ ہو رہی ہے. ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہفتے میں ہم جو ہے نا لانگ مارچ کے لیے کوئی کال دیں گے. اس ہفتے میں دیں گے. ہم دیکھیں, ہم نے اس کے لیے جتنی بھی اس کا مطلب ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس طرف آ رہی ہے, اور پاکستان تحریک انصاف نے اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ کوئی اس بارے میں چیزیں نہیں ہوگی. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ 22 ستمبر 2020 کو, آج سے کوئی 2 سال ایگزیکٹ پہلے, ڈی جی آئی ایس پی آر بابر افتخار صاحب نے بتایا تھا کہ آرمی چیف سے محمد زبیر کی 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں, اور یہ ملاقاتیں محمد زبیر کی درخواست کے اوپر ہوئی ہیں. دونوں میں محمد زبیر کی آرمی چیف سے نواز شریف اور مریم نواز کے حوالے سے ہی بات چیت ہوئی ہے, اور انہوں نے بتایا کہ آرمی چیف نے واضح کیا محمد زبیر صاحب پہ کہ جو بھی ان کے قانونی مسائل ہیں وہ عدالتوں میں ہی حل ہوں گے. تو اب اس حوالے سے وہ معاملات ظاہری بات عدالتیں اس کے اوپر فیصلے کر رہی ہیں, حل ہو رہے ہیں. اچھا, آگے چلتے ہیں. اب جب خان صاحب جا رہے ہیں تو پھر ظاہری بات ایک ہلچل ہوتی ہے, اور اب شہباز شریف جو ہیں جناب وہ رات کو امریکی سفارت خانے پہنچے. وہاں پہ ایک ایونٹ تھا جی. ایونٹ کیا تھا کہ امریکہ اور پاکستان کے ڈپلومیٹک جو ٹائز ہیں, سفارتی تعلقات کے 75 سال مکمل ہو گئے. شہباز شریف کی ڈونلڈ بلوم جو ان کے سفیر ہیں ان کے ساتھ ملاقات کی تصویر بھی آ گئی. اب وہاں پہ بھی وہ اتنے خوش تھے. اب اندازہ کریں کہ یہ اس سے پہلے جو ٹرنر ہیں برطانیہ کے ہائی کمشنر, ان کو کیک کھلاتے ہوئے نظر آئے تھے, اور عمران خان نے اس کو تنقید کا نشانہ بنایا تھا. کیوں بنایا تھا؟ پاکستان کے اندر اگر آپ دیکھیں, آپ کا کوئی رشتہ دار, کوئی دوست ہو جو فارن سروس میں ہمارے آفیسز جاتے ہیں, 19ویں گریڈ کا 20ویں گریڈ کا آفیسر کسی ملک کے اندر سفیر لگ جاتا ہے, تو اس کا مطلب ہے امریکہ میں یا برطانیہ کا 19ویں 20ویں گریڈ کا جو یہاں پہ امبیسڈر یا سفیر یا افسر ہے وہ پاکستان کے وزیر اعظم کے برابر ہے. اس کی وجہ یہ سارے سی ویز اپنی کر رہے ہیں. ابھی آپ جانتے ہیں کہ بلاول وہاں پہ اپنی سی وی پٹ کر رہے ہیں, یہ یہاں پہ کوششیں کر رہے ہیں کہ دیکھیں میری نوکری پکی رہنی چاہیے. پھر ایک خبر اور بڑی انٹرسٹنگ ہے, جنرل باجوہ کے دورہ امریکہ کے حوالے سے. جنرل باجوہ کے متعلق پہلے خبر تھی کہ وہ جائیں گے ستمبر کے اندر وہاں پہ امریکہ کے اندر, ان کی کچھ میل ملاقاتیں ہیں. گو کہ جنرل باجوہ کا یہ اب آخری مہینہ اکتوبر کا آ گیا ہے, اور اکتوبر اور نومبر ان کے 2 آخری مہینے ہیں, اور نومبر کے اندر انہوں نے ریٹائر ہو جانا ہے. اب ان کی اطلاعات یہ ہیں, علی سلمان الوی نے رات کو لکھا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ امریکہ کے دورے پہ روانہ ہو رہے ہیں, جہاں وہ تقریباً 1 ہفتے تک قیام کریں گے. آرمی چیف پینٹاگون, نیشنل سیکیورٹی کونسل اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں کریں گے. اچھا, اس میں دلچسپ بات جو ہے, چونکہ آپ کو یاد ہوگا میں نے کل آپ کو سنوایا بھی کلپ تھا جس کے اندر محمد مالک صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ جو سائفر تھا وہ جنرل باجوہ نے ہی عمران خان کو پہلی بار دکھایا, اور ان کا امریکی آپ کی بہت شکایت کر رہے ہیں. اچھا, وجاہت سعید یہ کہتے ہیں کہ عام طور پہ چیف کا الوداعی دورہ 1 ہفتے کا طویل نہیں ہوتا. ظاہری بات ہے کیونکہ اگلی گورنمنٹ بھی انٹرسٹڈ ہوتی ہے نئے آنے والے شخص کے ساتھ, جو شخص ویسے ہی کچھ دنوں کے بعد جا رہا ہے اس کے ساتھ آپ نے کیا, وہ چاہے وزیر اعظم ہو یا کوئی کسی منصب کے اوپر بیٹھا ہو. لیکن کیا یہ الوداعی دورہ نہیں ہے؟ کیا کوئی ایکسٹینشن تو جنرل باجوہ کو نہیں مل رہی؟ اس قسم میں بہت ساری باتیں. تو یہ بڑے فی الحال بلاول وہاں پہ امریکہ میں ہیں, حالانکہ شہباز شریف مل کے آئے ہیں, تو جنرل باجوہ بھی جا رہے ہیں. ظاہری بات ہے کچھ ہمارے ان کے ساتھ ملٹری کے ریلیشنز بھی ہیں, تو آپ سمجھدار ہیں, چیزیں آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ جاتی ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.